takeoff.
runway کے نشانات بجھا دیے گئے ہیں آپ حفاظت کے پیش نظر آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ نشستوں پر تشریف رکھیں اپنے حفاظتی پر باندھے رکھیں پی آئی اے کی تمام پروازوں پر تمباکو نوشی بشمول الیکٹرانک سگنلز کی ممانعت ہے شکریہ For your safety, may be advised to keep your seatbelt fastened while seated. Smoking, including electronic cigarettes, is prohibited on all PIA flights. Thank you.